अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान ने मौका दिया था अफगान पनाह गजीनों को कि वो अपने मुल्क वॉलंटरली वापस चले जाएं, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान की जानिब से दिए जाने वाले हर मौके को ज़ाया किया और अब उनका स्टेटस गैर कानूनी हो गया, सिर्फ उन चंद अफगान शहरियों के सिवा जिनके पास पाकिस्तानी वीज़ा है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद तमाम के तमाम अफगान पनाह गजीन, तमाम अफगान शहरी गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम है। अब तक यानी कि इस साल के आगाज से लेकर अब तक तकरीबन 4,70,000 अफगानी अपने मुल्क वापस गए हैं, जबकि इस वक्त भी तकरीबन 13 लाख ऐसे अफगान शहरी पाकिस्तान में मौजूद है जिनके पास प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड मौजूद है, जबकि एसीसी कार्ड होल्डर्स की तादाद तकरीबन 80,000 है और इसके अलावा एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 15 लाख अफगानी ऐसे हैं जो इंतहाई गैर कानूनी तौर पर जाली दस्तावेजात बनवाकर या किसी और तरीके से पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। ना उनके पास प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड है, ना उनके पास एसीसी कार्ड है और उन्होंने कोई जाली दस्तावेज बनवा रखी हैं या फिर वो बगैर दस्तावेजात के पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं। तो ऐसे तमाम लोगों के लिए पाकिस्तान गवर्नमेंट की जानिब से बड़ा क्लियर मैसेज है कि अब हर सूरत उनको वापस जाना होगा। पाकिस्तान के अंदर उनके लिए कोई स्पेस मौजूद नहीं है। अब जो भी अफगानी पाकिस्तानी फोर्सेस के, सिक्योरिटी फोर्सेस के, पुलिस के, एफसी के जिसके हाथ लगेगा उसके बारे में ये फैसला करना इंतहाई आसान है कि वो गैर कानूनी तौर पर मुकीम है पाकिस्तान के अंदर। उसके बारे में किसी किस्म की स्क्रूटनी करने की जरूरत नहीं है, किसी किस्म का चेक करने की जरूरत नहीं है कि उसके पास कौन सा वीजा है। वो लोग जिनके पास गैर मुल्की वीजाज हैं जो पाकिस्तान में मुकीम है, तो उनके लिए भी अब ये सहूलत खत्म हो गया, क्योंकि जिन मुल्कों में उन्होंने जाना था पाकिस्तान से फ्लाइट्स लेनी थी, उन मुल्कों ने भी उनको कबूल करने से इनकार कर दिया है। यूएनएचसीआर की रिपोर्ट के मुताबिक इस साल के आगाज से लेकर अब तक पाकिस्तान और ईरान से मुश्तरका तौर पर तकरीबन 12 लाख पनाह गुज़ीन अपने मुल्क यानी अफगानिस्तान वापस जा चुके हैं और एक अंदाजे के मुताबिक यूएनएचसीआर का अंदाज़ा यह है कि साल के इख्तिताम तक अगर यही रफ्तार बरकरार रही तो ये 12 लाख जो हैं ये 30 लाख बनने जा रहे हैं, क्योंकि ईरान ने बड़ी क्लियर कट पॉलिसी ईरान ने भी दे रखी है कि वहां से अब अफगान शहरियों को वापस जाना होगा। अगरचे उनका कहना है, उनके वज़ीर दाखिला कहते हैं कि उनकी अफगानिस्तान के जो शहरी उनके पास रहे वो उनकी इकॉनमी में भी कंट्रीब्यूट करते रहे, लेकिन अब ईरान के लिए पॉसिबल नहीं है कि वो उनको अपने पास उनकी मेहमान नवाजी कर सकें, क्योंकि आलमी इदारे, आलमी जो यूएनएचसीआर का इदारा है, जो दूसरे मुल्क हैं, उन्होंने अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं की। यही मौक़िफ़ पाकिस्तान का भी है कि पाकिस्तान अपने बरादर इस्लामी मुल्क के शहरियों को अपने पास पनाह देने में फ़ख्र महसूस करता रहा, लेकिन ये पनाह पिछले 45 साल से पाकिस्तान की इकॉनमी पर अब बोझ बन चुकी है। आलमी इदारे लाताल्लुकी का इजहार कर चुके हैं, यूएनएचसीआर अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं कर रहा। इसके अलावा जो बाकी सरकारी और गैर सरकारी तंजीमें हैं वो भी अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं कर रही। अमेरिका, बरतानिया, नेटो, ऑस्ट्रेलिया, ये लोग जब उनको दिलचस्पी होती है, जब वो यहाँ पर वॉर अगेंस्ट टेरर के लिए आते हैं तो वो अपना यहाँ पर कुछ इन्वेस्टमेंट्स करते हैं और जब उनका इंटरेस्ट खत्म हो जाता है तो वो अफगानिस्तान को और अफगानिस्तान से जो बेघर होकर लोग पाकिस्तान आते हैं उनको बेआसरा छोड़कर वापस चले जाते हैं। तो इस बार भी 2021 के बाद यही सूरत हाल है कि यहाँ पर मिलियंस की तादाद में शहरी मौजूद हैं और ये बड़े बड़े ममालिक इनके बारे में, इनके मुस्तकबिल के बारे में इंतहाई लापरवाह हैं। यूएनएचसीआर अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं कर रहा और ये तमाम लोग पाकिस्तान के अंदर फंसे हुए हैं। अब पाकिस्तान ने भी दौलत इस्लामिया यानी कि जो वहाँ पर तालिबान की हुकूमत है अफगानिस्तान के अंदर, उनको क्लियर बता दिया है कि हम उनको अब अपने पास नहीं रख सकते। अफगानिस्तान को अब उनकी जिम्मेदारी खुद उठाना होगी। यूएनएचसीआर पाकिस्तान को इमोशनल ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं कि आप खुदारा इनको मत जाने दें, वहां तो बड़े हालात खराब है, अब तो वहां जल्जला भी आ गया, जल्जले के बाद सूरत हाल क्या होगी, ये किस तरह होगा, वहां रोजगार के मौके नहीं है, उनके पास घर नहीं होंगे, उनके पास रहने की जगह नहीं होगी। तो ये यूएनएचसीआर को सोचना चाहिए, ये उनकी जिम्मेदारी है सोचना। और ये जो पाकिस्तान के अंदर रोककर उनको यहां पर रखकर यहां पर पाकिस्तान से ये काम लेना चाह रहे हैं,
تو ان کو چاہیے کہ یہ پیسہ وہ افغان حکومت کو دیں, افغانستان کے اندر انویسٹ کریں, ان پناہ گزینوں کو وہاں جا کر بسائیں, ان کو وہاں پر گھر فراہم کریں, ان کو خوراک فراہم کریں, ان کو روزگار کے مواقع فراہم کریں, وہاں پر ایسے حالات پیدا کریں کہ یہ لوگ وہاں پر سیٹل ہو جائیں. انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اپیلیں کرنے سے بہتر ہے کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر عمل کیا جائے. تو UNHCR, اقوام متحدہ اور باقی اداروں کو ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ افغانستان کے اندر ان لوگوں کو جو پناہ گزین ہوئے تھے, ایک تو وہاں کے حالات بہتر کرنے میں وہ مدد کریں, وہاں سازشیں کرنے کی بجائے افغانستان کے اندر وہاں کے لوگوں کو اکٹھا کر کے بٹھائیں, وہاں روزگار کے مواقع پیدا کریں, وہاں انویسٹمنٹس لے کر آئیں تاکہ وہاں پر لوگوں کے پاس حالات بہتر ہوں اور وہ وہاں پر جا کر بس سکیں. اس کے علاوہ اگر پناہ گزین بھی واپس جا رہے ہیں تو جس طرح پاکستان کے اندر اگر UNHCR اپنی ذمہ داری پوری کر رہا تھا تو UNHCR اپنی ذمہ داری افغانستان کے اندر بھی پوری کر سکتا ہے. افغانستان کے بارڈر کے اندر ہی کیمپ لگ سکتے ہیں, ان کیمپوں کے اندر یہ پناہ گزین وہاں پر بھی رہ سکتے ہیں. تو UNHCR جو انسانی ہمدردی ان کے اندر جو بھر کے کوٹ کے بھری ہوئی ہے وہ اس کا اظہار وہاں پر بھی کر سکتے ہیں افغان پناہ گزینوں کو, کیونکہ یہ افغان پناہ گزین جو ہے جو پاکستان کے اندر موجود ہیں, ان کو جب کبھی بھی موقع ملا کہ وہ قانون کے اندر رہتے ہوئے ایکٹ کریں تو انہوں نے پریفر کیا کہ وہ غیر قانونی رستہ اختیار کریں. پاکستان نے جتنی ڈیڈ لائنز آج تک دیں کہ انخلا کے حوالے سے انہوں نے ان ڈیڈ لائنز کو میٹ نہیں کیا, ان کو اگنور کیا, اور اس بار پھر جو 31 اگست کی جو ڈیڈ لائن تھی اس کو استعمال کرنے کے بجائے جب ان کو ایک آفر کی گئی تھی کہ وہ اپنا پیسہ, اپنا کاروبار, اپنا مال و دولت اور اپنے املاک اس کو بیچ کر اپنے پیسہ یہاں سے لے جا سکتے ہیں, ان کو چیک بھی نہیں کیا جائے گا, کسی چیک پوسٹ پر ان کو تنگ نہیں کیا جائے گا, انہوں نے اس آفر کو قبول نہیں کیا اور انہوں نے پریفر کیا کہ وہ پاکستان کے اندر رہیں. اور اب انہیں صورتحال کو بھگتنا پڑے گا کیونکہ پاکستان گورنمنٹ جو ہے اپنے آپریشنز تیز کرنے جا رہی ہے. اب سپن بلدک پر پچھلے ایک ہفتے کے دوران جو ہے تقریباً 7500 لوگ جو ہیں اپنے ملک واپس گئے. تورخم بارڈر پر رفتار ذرا تیز ہے, تقریباً ایوریج جو ہے 5 سے 6 ہزار لوگ جو ہیں ہر روز بارڈر کراس کریں. انگور اڈا کا جو علاقہ ہے, جو وہاں سے جو کراسنگ ہے جہاں سے ننگرہار کے اندر لوگ داخل ہوتے ہیں, تو وہاں پر بھی رفتار کافی تیز ہے. پچھلے ایک مہینے کے اندر وہاں سے بھی ہزاروں لوگ گئے ہیں, کئی 100 فیملیز جو ہیں وہ کراس کر کے اپنے علاقوں میں واپس چلی گئی ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی جو آفر حکومت پاکستان کی جانب سے کی گئی تھی اس کو قبول نہیں کیا. تو اب افغان پناہ گزینوں کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے اندر رہتے ہوئے کسی بھی قسم کا لیگل سٹیٹس حاصل کر سکیں. POR کارڈز جو ہے اب ان کی کوئی حیثیت نہیں. ACC کارڈز تو پہلے ہی 31 مارچ 2025 کو اپنی قانونی حیثیت کھو چکے ہیں, اس کے استعمال کرنے والے تمام لوگ غیر قانونی ہو چکے ہیں. اب POR کارڈز والے بھی ہولڈرز بھی پاکستان کے اندر غیر قانونی ہو چکے ہیں. جو لوگ غیر ملکی ویزا لے کر پاکستان کے اندر فلائٹس کے انتظار میں بیٹھے ہیں ان کے لیے ایک چھوٹی سی خوشخبری یہ ہے کہ جرمنی نے تقریباً کچھ 400-500 لوگوں کو اپنے پاس بلانے کا انتظام کر لیا. انہوں نے قانونی جنگ وہاں پر NGOs نے کی تھی. اس قانونی جنگ کے بعد ان کو اجازت ملی ہے کہ وہ 400 سے 500 لوگوں کو اپنے پاس جرمنی بلا سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو 1500 لوگ ہیں ان کا مستقبل, جو جرمنی جانے کے ویزاز جن کے پاس ہے, ان کا مستقبل اب بھی خطرے میں ہے. اس کے علاوہ تقریباً 20,000 لوگ جو افغانستان کے وہ شہری جو اسلام آباد کے اندر موجود ہیں ان کے پاس بھی اب رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. ان سے کرائے کے مکان واپس لے لیے گئے ہیں. وہ پارکوں میں, مالز میں ادھر ادھر وقت ضائع کر رہے ہیں. بہتر یہی ہے کہ وہ افغانستان جائیں, دوبارہ سے ویزا لیں, ایمبیسی سے رابطہ کریں, ویزا لیں, پاکستان کے اندر رہیں, اور پھر یہاں پر اگر وہ کام کرنا چاہ رہے ہیں یہاں پر رہیں, جس طرح سے بھی قانونی رستہ اختیار کریں. کیونکہ اب یہ ویزاز جو ان کے پاس ہیں وہ بھی ایکسپائر ہو چکے ہیں, اور اس ایکسپائرڈ ویزا کے ساتھ پاکستان کے اندر رہنا اب ان کے لیے ممکن نہیں ہے. کیونکہ عالمی برادری نے اب ان سے آنکھیں پھیر لی ہیں. ان کو بھی حقیقت کا سامنا کرنا چاہیے. اس حقیقت کا سامنا کیے بغیر پارکوں میں ٹائم ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ وہ اپنے ملکوں میں چلے جائیں. دوسری جانب جو تاجر برادری ہے ان کو بھی چاہیے کہ وہ جائیں, اپنے ملک جائیں, واپس جائیں, ویزا لیں, کاروبار کا ویزا لے کے پاکستان کے اندر آئیں, انویسٹمنٹس لے کر آئیں, یہاں پر اپنا کاروبار کریں. اس سارے پروسیس کو قانون کے دائرے کے اندر, آئین پاکستان کے اندر لے آئیں, تو ان کے لیے یہاں پر بہت سہولیات موجود ہیں. کیونکہ دنیا کے کسی بھی ملک میں جا کر آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. پاکستانی امریکہ میں جا کے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, پاکستانی برطانیہ میں جا کے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, پاکستانی یورپ میں جا کے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. تو افغانی پاکستان میں بھی آ کر انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. پاکستان فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس کو ہمیشہ انکریج کرتا ہے, لیکن اس کے لیے رستہ آپ کو وہ اختیار کرنا پڑے گا جو آئین پاکستان, جو قانون پاکستان کے تحت آپ کو دیا گیا ہے. آپ یہاں پر پاکستانی شہری کا سٹیٹس رکھتے ہوئے یہ سہولت اویل اب مزید نہیں کر سکتے. اس کے لیے آپ کو ہر صورت
پاکستان کے قانون کے اندر آنا ہوگا۔